مستورد ابن شداد فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا اور آخرت کی مثال ایسے جیسے سمندر میں انگلی ڈال کے باہر نکالو تو جو اس پہ لگا ہے وہ دنیا ہے اور جو سمندر ہے وہ آخرت ہے۔ یہ سمجھانے کے لیے ہے، ورنہ محدود اور لامحدود میں کوئی مناسبت قائم نہیں ہو سکتی، محدود اور لامحدود میں کوئی نسبت قائم نہیں ہو سکتی۔ یہ میرے نبی آپ کو ایک ظاہری مثال سے سمجھا رہے ہیں کہ دنیا اتنی چھوٹی ہے جیسے پانی کا قطرہ بھی نہیں رہتا نا، صرف ایک تری رہ جاتی ہے، اور آخرت اتنی بڑی ہے جیسے سات سمندر۔ میرے سمندروں کے کئی سفر ہیں تو میں اس کو آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں کہ ادھر ایک قطرہ ہو اور قطرے کی بھی تری ہو اور ادھر سمندر ہو،